अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, 2 रोज़ से कोई तबीयत ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं कर सका। लेकिन कल और परसों जो कुछ यहाँ पे हुआ, जो जिस तरह आपने देखा कि मुरीद के अंदर एक मजहबी जमात जो बार बार दुहाई लगा रही थी कि जनाब मुज़ाकरात कर लें, बंदे भेजे, सारा कुछ किया। लेकिन ये क्या हुआ कि इस वक्त उनके जो मुतंज़मीन हैं वो कह रहे हैं कि 280 से ज़्यादा उनकी शहादतें हुई हैं और 500 के करीब ज़ख्मी हैं। और 7 रिजवी जो हैं उनके ज़ख्मी होने की इतला है। दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो कह रही है कि उनके एक SHO शहीद हुए हैं और उनके लोग ज़ख्मी हुए हैं, और जो मजहबी जमात है उन लोगों ने उनके ऊपर जो है वो फायरिंग की है। बहरहाल कैमरे की आंख से कुछ छुप नहीं सकता। सारे लोगों ने देखा कि कितना वेल प्लान किस्म का ये सारा प्रोग्राम किया गया और किस तरह उनको यहाँ पर फंसा कर और फिर उनको ये अगर आप इसको सबक सिखाना कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि खड़े करने वाले भी वही लोग थे जो इनको ख़त्म करने के दर पे थे। और कल लोग कह रहे हैं कि ये जलियांवाला बाग की तरह का ये मामला हुआ है, जो कि बहुत ही अफसोसनाक है। मासूम लोगों की जानें गई हैं और लोग जो हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के ऊपर बाहर निकले थे और अपने जो फ़लस्तीनी बहन भाई हैं उनके हक़ के लिए निकले थे। कोई उन्होंने पुरतशद्दद वाक़यात नहीं किए। अपने मसाजिद के अंदर जब वो बैठ के अपनी प्लानिंग कर रहे थे, वहाँ से ये सिलसिला शुरू होता है। इसके ऊपर बात करेंगे। और उसके साथ साथ आप जैसे जानते हैं कि सुहेल अफरीदी जो हैं वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब हो गए हैं। अब अगला कटा खुल गया है कि उनका जो हलफ है वो नहीं लिया जा रहा, और उसके लिए PTI जो है वो पहुंच गई है जनाब पेशावर हाई कोर्ट के अंदर। इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ आज बहुत ज़्यादा जो PTI के जो रहनुमा हैं उन्होंने भी इसके ऊपर बात की, जो मज़ालिम जो हैं वो मरीद के अंदर हुए हैं। और दूसरी तरफ जो अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान ने जो एक कन्फ्लिक्ट शुरू हो गया है, उसके ऊपर अब जो अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है या उनके ऑफिशियल्स हैं वो इंडिया में बैठ के कश्मीर के ऊपर किस तरह के स्टेटमेंट दे रहे हैं, और वहाँ से अब उनके साथ उनकी जो दोस्ती है और वो किस तरह बढ़ रही है, और वहाँ पे मेडिकल सेंटर के तौर के ऊपर दोबारा क्या कुछ अफगानिस्तान में जो है वो वहाँ पे बनाया जाएगा, और फिर पाकिस्तान के अगेंस्ट अफगानिस्तान की सरजमीन क्या इस्तेमाल होगी कि नहीं, इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जनाब साद रिजवी के बारे में बताया जा रहा था कि उनको गोलियां लगी हैं, बड़े शदीद ज़ख्मी हैं, और उनके भाई जो हैं वो भी ज़ख्मी हैं, और एक और उनके कोई अहदेदार थे जिनके बारे में कहा जा रहा था कि उनकी शहादत हो गई है। तो इसके अंदर बताया ये जा रहा है कि साद रिजवी इस वक्त जो है वो जो सिक्योरिटी अदारे हैं उनकी तहवील में हैं, और वो ज़ख्मी ज़रूर हुए, उनके कंधे के ऊपर अब गोली लगी है या गिर के हुए हैं या कैसे हुए हैं, लेकिन उनकी हालत इस तरह की नहीं थी। उनको जब ले जाया जा रहा था तो कुछ लोगों ने इसको विटनेस किया। तो फ़िलहाल वो उनकी कैद में है। लेकिन दूसरी तरफ इस वक्त पूरे लाहौर के अंदर अलर्ट जारी है। आप समनाबाद, स्कीम मोड़ और इसके मुल्हका जितने भी इलाके हैं वहाँ पे आप ट्रैवल नहीं कर सकते, वहाँ पे मना किया गया है। और पंजाब भर में इस वक्त बड़ी एक अफरा तफरी की सिचुएशन है, और हुकूमत ने बिल्कुल किसी किस्म का कोई ऐसा जस्टर स्टार्ट से नहीं दिया कि वो तरीके लबैक के जो लोग हैं उनके साथ इंगेज करना चाहते हैं, उनको कोई एक मुकाम देकर, क्योंकि इजाज़तनामा उन्होंने लिया था और उनके पास वो था भी। और फिर हमने देखा कि एक वीडियो नहीं है, 5-6 वीडियो के अंदर साद रिजवी और उनके दूसरे जो अहदेदारान थे वो बार बार कह रहे थे कि हमने टीम भी भेजी, उसको भी पकड़ लिया गया, और फिर एंड में तो वो वास्ते देने पर आ गए थे। फिर ऐसी कौन सी बात थी कि इतना खून बहाना ज़रूरी था, जो कि इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। और बहुत सारी वीडियोस मौजूद हैं, बहुत सारे ज़ख्मी मौजूद हैं, लेकिन दूसरी तरफ पुलिस और गवर्नमेंट जो है वो पंजाब गवर्नमेंट वो डिनाई कर रही है। वो कह रही है कि जी हमारे लोगों को 17 को गोलियां लगी हैं, 43 ज़ख्मी हुए हैं, एक उनके कोई SHO हैं वो शहीद हुए हैं बता रहे हैं। तो ये सारी चीज़ जो है ये सारी बात की जा रही है। लेकिन स्टार्ट में कल रात को फिर वहाँ पे जब इस तरह फायरिंग हो रही थी, क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो तो बात की बात है। लेकिन उससे पहले जो तरीके लग बैक के लोग थे उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया, कोई ऐसी तोड़ फोड़ नहीं की, कोई इस तरह का मामला नहीं था। इमरान खान के दौर में जब ये लोग निकले थे तो बहुत ज़्यादा उस वक़्त हंगामा राई हुई थी, बहुत ज़्यादा तोड़ फोड़ हुई थी। और उस वक़्त अभी ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उस वक़्त की गवर्नमेंट ने भी इनको इसी तरह जो है वो फोर्स के साथ
روکا تھا اور ٹریٹ کیا تھا، لیکن کل رات کو تو لوگ اس کو جلیانوالہ باغ کے ساتھ جو ہے وہ تشبیہ دے رہے ہیں، اور بے گناہ لوگوں کی جانیں گئیں، ماؤں کے بچوں کی جانیں گئیں، اور اس کے بعد جو تحریک لبیک کے لوگ ہیں وہ اہل سنت جماعت کے جو علماء ہیں ان کو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں، ان کے اوپر جو ہے وہ جو ہے تبرہ کر رہے ہیں، ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ اگر نکل آتے ساتھ دیتے تو ہم تو جو ہیں وہ اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے جو ہے وہ باہر نکلے تھے ان کے لیے آواز اٹھا رہے تھے یا ان کے ساتھ یکجہتی کر رہے تھے۔ تو بہرحال سب جانتے ہیں کہ نون لیگ کے دور میں ہی یہ جو جماعت جو ہے یہ وجود میں آئی تھی، لانے والے کون تھے اور ان سے کام کروانے والے کون تھے، آج ان کو ختم کرنے والے کون ہیں، کیا ان کی ضرورت نہیں رہی ہے، کہ یا پھر یہ ہے کہ جس طرح کی وارداتیں یہ ڈالتے ہیں جب وہ ایک بہت بڑا مانسٹر بن جاتے ہیں تو پھر ان کو مٹانے کے لیے پھر اس طرح کے پلانڈ قسم کے جو ہیں وہ آپریشن کیے جاتے ہیں۔ کچھ ویڈیوز ایسی چل رہی ہیں کہ سینکڑوں پولیس کی گاڑیاں گجرات سے، جہلم سے، پنڈی سے پولیس بلائی گئی، سب جگہ سے بلا کر یہاں پہ ان کو گھیر گھرا کے جو ہے نا وہ ان کے ساتھ پھر یہ سارا معاملہ کیا گیا، اور یہ فجر کے فوراً بعد یہ سارے معاملات شروع ہوئے۔ تو بہرحال پی ٹی آئی نے اس کے اوپر بڑا سخت رد عمل دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے جنید اکبر اور دیگر جو رہنما ہیں انہوں نے کہا کہ یہ حکومت جب آتی ہے، جب ان کو سوال کیا گیا کہ انہوں نے جو ہے ماڈل ٹاؤن کیا، پھر انہوں نے 26 نومبر کیا اور اب انہوں نے یہ کر دیا، تو انہوں نے کہا یہ حکومت ہے ہی قاتل حکومت، ان کا کام یہی ہے، یہ جب آتے ہیں اسی طرح بے گناہ لوگوں کا قتل عام کرتے ہیں۔ تو یہ صورتحال جو ہے وہ بنی ہوئی ہے۔ دوسری طرف اس وقت جو ہے وہ بڑا زور لگایا، بڑی جو ہے وہ باتیں کی گئیں، بڑے جو نون لیگ کے اور گورنمنٹ کے لوگوں نے سہیل افریدی کو ڈرگ ڈیلر سے لے کے ٹیلی فون چور تک پتہ نہیں کیا کچھ کہا، لیکن آخر کار پی ٹی آئی جو ہے اس نے اپنا لوہا منوایا اور آج انہوں نے سہیل افریدی کو وہاں پہ منتخب کروا لیا۔ لیکن اب جب جو گورنر پہلے کہہ رہا تھا کہ مجھے خط نہیں ملا یا سوری استعفیٰ نہیں ملا، اور پھر کہہ رہا تھا کہ وہ سائن ڈفرینٹ ہیں، مجھے آ کے ملے گنڈا پور اور یہ اور بولا، اس طرح کے ہیلے بہانے کر رہا تھا، اب وہ جناب کیسے کہ میں نے حلف نہیں لینا۔ تو اس کے لیے جو پی ٹی آئی ہے وہ پہنچ گئی ہے جناب پشاور ہائی کورٹ کے اندر، اور وہاں پہ انہوں نے جج صاحب کو کہا، تو کل تک کا ٹائم دیا گیا، اور پھر انہوں نے کہا کہ جج صاحب کو کہ اسپیکر کو اجازت دی جائے کہ وہ حلف لیں۔ تو مجھے لگتا ہے یہ معاملہ بھی حل ہو جائے گا۔ گورنمنٹ جو اس وقت پاکستان کی ہے، یا جو لوگ یہ خواہش مند تھے کہ جناب سہیل افریدی نہ وزیر اعلیٰ بنے، ان کے ساتھ مجھے لگتا ہے وہی حساب ہے کہ 100 چھتر بھی کھائیں گے اور 100 پیاز بھی کھائیں گے۔ اب آخر میں بات کر لیتے ہیں جناب کہ افغانستان کے ساتھ جو ہمارے معاملات جس نہج پہ پہنچ گئے ہیں، آپ بہتر جانتے ہیں اس کا کون قصوروار ہے، کس نے یہ شروع کیا، کیوں یہ ہوا۔ اور جب پاکستان کی سالمیت یا پاکستان پہ حملہ ہوتا ہے تو ہم سب پاکستانی ہیں، وہ ہمارا کوئی بھی ہمسایہ ہو۔ انڈیا کے ساتھ تو ہمارا آپ کو پتہ ہے کہ ایک درینہ پرابلم ہے، لیکن افغانستان کے ساتھ ہمارا ایک بھائی چارے والا اور ایک ہمسایہ اور مسلمان ہمسایہ ہونے کا بھی ایک سلسلہ ہے۔ اور کل جو پریس ریلیز آئی اس کے اندر جو ہے ان کو رجیم کہہ کے بلایا گیا، انٹرم گورنمنٹ کہہ کے نہیں بلایا گیا، دنیا بھر ان کو افغانی انٹرم گورنمنٹ کہہ کے بلاتی ہے۔ تو اس کے بعد آج جو ان کے ایک آفیشل ہیں جو متقی، مولانا متقی، انہوں نے جو انڈیا کے اندر بیٹھ کے بات کی ہے کہ کشمیر جو ہے وہ انڈیا کا اندرونی معاملہ ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے جو پہلگام میں ہوا اس کی بھی مذمت کی ہے۔ تو چیزیں جو ہیں وہ اگلے لیول پر جا رہی ہیں، جہاں سے بڑی مشکل سے جان چھوٹی تھی، کیونکہ انڈیا جس طرح افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا تھا، اب دوبارہ سنا ہے کوئی میڈیکل یونٹ بنائے جائیں گے، یہ اس طرح کے معاہدے ہو رہے ہیں۔ تو اب آپ ہی بتائیں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے، کون ہوگا، کس کو کہنا چاہیے۔ بظاہر ہم نے دیکھا کہ جب سے ٹرمپ کا ایک بیان آیا کہ انہوں نے بڈگام ایئرپورٹ لینا ہے، اس کے بعد سچویشن جو ہے وہ یکسر تبدیل ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور لوگ جو ہیں وہ روٹی کو چوچی نہیں کہتے۔ اپنے ملک سے محبت کرنا، اپنے ملک کی حفاظت کرنا، یہ سب جو پاکستانی ہیں اور ہر پاکستانی یہ چاہتا ہے، لیکن کسی کے ایجنڈے کو لے کر چلنا، اور اسی طرح خیبر پختونخوا کی ایک جمہوری حکومت اور ایک جمہوری عمل کے اندر روڑے اٹکانا، اور وہاں پہ کسی کو سمگلر کہنا، کسی کو افغانی دہشت گرد کہنا، کسی کو ٹیلی فون چور کہنا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بتاتی ہیں کہ ارادے کچھ اور ہیں، منزلیں کچھ اور ہیں، لیکن اس کی جو پرائز ہے وہ جیسے مرید کے اندر بے گناہ لوگوں نے جو ہے وہ پیش کی ہے، اور اسی طرح پاکستان کے دیگر
علاقوں کے اندر بھی آنے والے دنوں میں اللہ خیر کرے. پاکستان کے جو پرامن شہری ہیں ان کا خون بہتا ہوا نظر آ رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.